خاصان رسل وقت دعا ہے، اے خاص خاصان رسل وقت دعا ہے، امت پہ تیری کی عجب وقت پڑا ہے، امت پہ تیری کی عجب وقت پڑا ہے، جو دین بڑی شان سے نکلا تھا وطن سے، جو دین بڑی شان سے نکلا تھا وطن سے، پردے غریب الغربا ہے، پردیس میں وہ آج غریب الغربا ہے، چھوٹوں شفقت ہے بڑوں میں، چھوٹوں میں عطاعت ہے نا شفقت ہے بڑوں میں، پیارو ہے نا یارو میں وفا ہے، پیاروں میں محبت ہے نا یارو میں وفا ہے، امت کے نگہباں فریاد ہے کشتی امت کے نگہباں، بیڑا آنے لگا ہے، بیڑا یہ تباہی کے قریب آنے لگا ہے، ہم نیک ہے یا بد ہے آخر تمہارے، ہم نیک ہے یا بد ہے آخر ہے تمہارے، نسبت بہت اچھی ہے مگر حال برا ہے، نسبت بہت
اچھی ہے مگر حال برا ہے. ایمان جسے کہتے ہیں عقیدے میں ہمارے عقیدے میں ہمارے وہ تیری محبت تیری عطرت کی ولا ہے. وہ تیری محبت تیری عطرت کی ولا ہے. ہوتی نہیں جو قوم حق بات پہ یکجا بات پہ یکجا. اس قوم کا حاکم ہی فقط اس کی سزا ہے. اس قوم کا حاکم فقط اس کی سزا ہے. اے خاص اے خاصان رسول وقت دعا ہے. عجب وقت پڑا ہے. اے خاص اے خاصان رسول وقت دعا ہے. وقت دعا